عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کا سالانہ مرکزی میلاد جلوس 12 ربیع الاول بعد نماز فجر مکہ مسجد سے نکلے گا۔ شہر کے مختلف راستوں سے گزرتے ہوئے اس جلوس کا حج ہاؤس پر اختتام عمل میں آئے گا۔ عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پرخلوص گزارش کی جاتی ہے کہ اس جلوس میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرمائیں۔